Haksa Musharraf Khan Lal Khan Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام أي حتى مطلع الفجر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كنت مولاه فخاف علي مولاه لکھا ہوا ہے لوح قلم پر علی کا نام جنت علی کی ساقی کوثر علی کا نام سلطان انبیاء نے بتایا ہے یہ ہمیں لکھا ہوا ہے خود کے گھر پہ علی کا نام اور جناب کے سامنے ذاکریات محمد جناب ناصر عباس طرف صاحب سلوات پڑھو سرکار دے جاتے جناب سلوات جڑے مومن بیٹھے سلوات پڑھو ایک سلوات ہو رہا بڑا مولا بات رکھا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اونچی آواز میں صلوات پڑھو سرکار دی ذات دے میرے واجب الاحترام سامعین جتنے مومن میرے بزرگ عزیز جوان اس کانفرنس سے شامل ہوئے سخی طور ٹورا قبول فرمائے اور ولایت علی کانفرنس میں ہمیشہ ہمیشہ واسطے جتنے ممبران ہیں مولانا دی زندگی دراز کرے دنیاوی دکھ تو امان دے وے ہوں جتنے مومن بیٹھو میرے بزرگوں خوش نصیب ہو انسان بڑے بخت والا ہو بندہ بڑے مقدر والی ہو قوم جس کا علی امام ہوں جڑے بیٹھو ہے تو ویکو مچھے پودا نے بہو پیچھا نہ ویکو ایک سلوات پڑھو نا اچھی آواز نہ میرے بھائیوں میرے بزرگوں میرے جوانوں میں حضور دی خدمت دی چرچ کیتا خوش نصیب ہو بندہ خوش نصیب ہو انسان بڑے مقدر والی ہو قوم جس دا علی امام ہے ہن جن لوکاں نوں علی سرکار نال جگری پیار ہے نا اپنے اول امام دے متعلق روبائی سنو ہاں 18 ونجن دے شیاں دا پہلا امام کے چاند دا مالک ہے میں جناب دی خدمت دے چرچ دے فکر نا بات اچھی نہیں اللہ دے سلام وچ ہر بشر نوں خدا دا ولی آ کرا بات اچھی نہیں اللہ دے سلام میں جھر بشار نو خدا دا ولی آکھنا مصطفیٰ دے بھرا دا مخالف ہوئے شرم دی بات ہے جگتی آکھنا پی کے جا میں ملا جھونک کے جا بجا مار فتر نشاوان کے میسم تو پوچھ لطف کتنا حسولی دی میرا جتے دشمنا ویچ علیہ علیہ آکھنا نعرہ حیدری اونچی آواز نال ایک صلوات پڑھو مولا تون وسط رکھے آج میں اپنے واجب الاحترام سید و ذاکرین ذاکر بی بی مسافر شام سین دے جناب قبلہ سید ذریت عمران شاہ دے پیشانی واسطے اور دو چار مومن اکٹھے کرنے واسطے آ رباعی میں پڑھنا جی اے رباعی
ਜਦ ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ ਤੇ ਬਸ ਇੰਨੇ ਵਕਤ ਰਵਾਂ ਜਾਏ ਬਸ ਲੱਗ ਵਜੇ ਘਰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਦੇ ਜਲ ਪਕੜੇ ਨਾ ਮੁਮਕਿਨ ਹੈ ਕਿ ਬਾਤਲ ਕਾ ਤਰਫਦਾਰ ਨਾ ਬੋਲੇ ਮੁਮਕਿਨ ਹੈ ਕਿ ਬਾਤਲ ਕਾ ਤਰਫਦਾਰ ਨਾ ਬੋਲੇ ਮਾਸੂਮ ਕੀ ਮਿਦਹਤ ਮੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਨਾ ਬੋਲੇ ਯੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਤਾ ਜਸ਼ਨ ਮੇ ਪਾਚ ਕਰ ਸਰਕਾਰ ਕਾ ਚਲੇ ਜ਼ਿਕਰ ਤੋ ਹੋ ਬਦਾਰ ਨਾ ਬੋਲੇ ਨਾਰਾਇਣ ਹੈਦਰੀ ਅਭੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਬ ਤੱਕ ਆਪ ਅੰਦਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਨਹੀਂ ਲਾਏਗੇ ਤੋ ਯੇ ਜਸ਼ਨ ਅਲੀ ਕੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਯੇ ਇਸਕਾ ਬੋਲ ਵਾਲਾ ਇਸਕੇ ਰੌਣਕ ਕੈਸੇ ਦੁਬਾਰਾ ਹੋਗੀ।